बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम कश्मीर टुडे। मैं हूं यासिर रहमान। आज के पहले मौजू में हम बात करेंगे मकबूजा कश्मीर की उस एक दुख भरी दास्तान के हवाले से जो एक ख़ानदान और एक गांव के ऊपर जो है इस तरह से उफ्ताद की तरह टूट पड़ी है। वहाँ पे उसे पुरस्रार नामी बीमारी का नाम दे दिया गया है और ये कह दिया गया है कि इस बीमारी का अब तक हमें नाम नहीं मालूम, लेकिन उसके नतीजे में 17 अफराद से ज़ायद की इस वक्त तक जो हैं वो हलाकतें हो चुकी हैं। ये गांव है बुडाल का और ये ज़िला है राजौरी का, मकबूजा कश्मीर के अंदर। वहाँ पे अगर हलाकतें होती हैं तो इत्तफाक कह लें इसे या कुछ भी कह लें, मुसलमानों की होती हैं। उस गांव के अंदर हिंदू भी रहते हैं और ये मामला शुरू होता है 7 दिसंबर को। फजल हुसैन नामी शख्स के घर से ये मामला शुरू होता है। पूरा का पूरा घर उसका बशमूल फजल हुसैन वाइप आउट हो जाता है। इसी तरीके से बाकी जो अफराद हैं उनके भी ख़ानदान जो हैं वो हलाकतों का शिकार होते हैं। और जो ज़ख्मी या जिनको कह सकते हैं कि जो इससे अफेक्टेड लोग हैं उनको इस तरह से फैसिलिटीज़ मकबूजा कश्मीर के अंदर अवेलेबल नहीं है कि उन्हें मुख्तलिफ इलाकों में चंडीगढ़ अस्पताल में वहाँ पे दाखिल करवाया जाता है। यानी सूरत हाल ये पहुँच चुकी है कि राजौरी जो LOC के बिल्कुल साथ लगता है इलाका, वहाँ से श्रीनगर में भी कोई मेडिकल फैसिलिटी नहीं है, राजौरी के अंदर भी मेडिकल फैसिलिटी नहीं है। तो वहाँ से इन अफराद को उठाया जाता है जो कि अफेक्टेड लोग होते हैं, उनको लाया जाता है चंडीगढ़ के अंदर और वहाँ पे दाखिल करवा दिया जाता है। दूसरा जो अहम मामला इसमें सामने आया है वो ये कि अब तक की जो इतलात मौसूल हुई हैं उसके अंदर जो हुकूमती वर्जन है, चाहे वो कठपुतली रियासत का हो चाहे वो दिल्ली का हो, वो तो ये कहते हैं कि जी पुरअसरार बीमारी है, इसका नाम हमें पता नहीं है। दिल्ली से लोग जाते हैं, ठीक 1 महीना के वक्फे के बाद जो तिब्बी माहिरीन की टीम भेजी जाती है, जब इस मामले को रिपोर्ट किया जाता है वॉइस ऑफ अमेरिका BBC की जानिब से, तो टीम भेजी जाती है। लेकिन इसके साथ साथ जो वहाँ पे टीम जाती है वो भी इस बीमारी के हवाले से, इसके मुहर्रकात के हवाले से, इसके कॉजेज़, इसके रीज़न्स के हवाले से कोई भी बात सामने नहीं लाती। लेकिन वहाँ पे जो हक़ाइक़ सामने आ रहे हैं वो ये हैं कि जनाब एक तालाब है वहाँ पे, उस तालाब में कुछ, वो तालाब मुसलमानों के घरों के करीब है, उस तालाब में जहर कुछ मिलाया गया और इस तरह का टॉक्सिक मिलाया गया जिसकी वजह से अमवात जो है मुबैना तौर पर हुई हैं। और ये भी आपको बताते चलें कि राजौरी के करीब इंडियन आर्मी का कैंप भी मौजूद है। तो यहाँ से अगर आप ताने बाने चीज़ों के मिलाएं तो आपको ये पता चलता है कि ये मामला, जैसे पिछले मामलात सिस्टमेटिक वे में मकबूजा कश्मीर के अंदर मुसलमानों के ख़िलाफ़ होते चले आए हैं, ये मामला भी उसी सिलसिले की एक कड़ी लगता है। और जैसे कि मैंने पहले बताया कि इसमें 100% जो लोग हैं वो मुसलमान हैं। और मुसलमान ही क्यों हैं, ये बहुत बड़ा सवाल है, क्योंकि उस गांव के अंदर हिंदू भी मौजूद थे। इस पर ज़रा बात करेंगे कि किस कदर मकबूजा कश्मीर का जो हेल्थ सिस्टम है वो चोक हो चुका है, फेलियर हो चुका है। ये जो नए कश्मीर की बात करते हैं, इतने हज़ारों करोड़ रुपया इन्होंने कहाँ पे इस्तेमाल किया है, जहाँ पे इन्हें मरीज़ों को लेके जाना पड़ता है चंडीगढ़, वहाँ पे फैसिलिटीज़ नहीं है। और उमर अब्दुल्ला की हुकूमत कहाँ पे, उमर अब्दुल्ला ने 21 जनवरी को जाके विज़िट किया है उस इलाके बुढ़ाल का। उससे पहले उमर अब्दुल्ला कहाँ पे था और उमर अब्दुल्ला की हुकूमत ने क्या एक्शन लिया है, इस पर बात करेंगे। बड़े ज़बरदस्त और एक्सपर्ट पैनल ने हमें ज्वाइन किया है। स्टूडियोज़ में हमारा साथ दे रहे हैं शेख अब्दुल मतीन साहब, फॉर्मर सेक्रेटरी इत्तलात हैं, PHC के सेक्रेटरी जनरल भी रहे हैं। हमें ज्वाइन कर रहे हैं राजा फैसल साहब, नामवर आवाज़ मीडिया के हवाले से भी और नामवर तजिया कार हैं व्हेन इट कम्स टू इंडिया और इंडियन अफेयर्स के हवाले से, मकबूजा कश्मीर के हवाले से भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद खान साहब, नामवर दिफाई तजिया कार हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं। तैयबा खुर्शीद ने हमें ज्वाइन किया है, आप रिसर्चर हैं, तजिया कार हैं। आप तमाम पैनलिस्ट को खुश आमदीद कहते हैं। इससे पहले सवालों का बाकायदा आगाज़ किया जाए, आपको रिपोर्ट दिखाते हैं। गैर कानूनी तौर पर भारत के ज़ेर कब्ज़ा जम्मू व कश्मीर के ज़िला राजौरी में बच्चों समेत 17 अफराद की हलाकत ने उस वक्त नया मोड़ इख्तियार कर लिया जब रिपोर्ट सामने आई कि अमवात की वजह कोई पुरअसरार बीमारी नहीं, बल्कि ये हलाकतें जहरीले मादे की वजह से हुई हैं। इलाके में मुतासरा अफराद में पहले बुखार और कपकपी तारी हुई, बाद में बेहोशी के बाद कुछ ही देर में मरीज मौत का शिकार हो गए। डॉक्टर्स ने कुछ मजीद मुतासरा अफराद के तिब्बी मुआयने के बाद पुरअसरार बीमारी का खदशा दूर करते हुए बताया कि जिस्म में जहरीले मादे के असरात मिले हैं। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक मुतासरा आबादी की तरफ से इस्तेमाल होने वाले पानी के ज़राए की जांच की जा रही है। मकामी लोगों को शुबा है कि भारतीय फौज का करीबी कैंप वाक़े में मुलविस हो सकता है, जिसने इंतहा पसंद BJP और RSS इस्टेब्लिशमेंट के ईमा पर
جان بوجھ کر پانی کی سپلائی کو آلودہ کیا ہو تاکہ مقامی آبادی کو علاقے سے بے دخل کیا جا سکے۔ ایک طرف زہر خوارنی کے واقعات تو دوسری جانب علاقہ مکین علاج کی سہولیات سے بھی محروم ہیں۔ نامناسب طبی سہولیات، ڈاکٹرز اور عملے کی کمی کے باعث متاثرہ قیمتی جانوں کو بھی بچایا نہیں جا سکا۔ عمر عبداللہ کی حکومت کشمیریوں پر بھارتی ظلم و بربریت کے واقعات روکنے میں مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہے۔ مقامی افراد نے مطالبہ کیا ہے کہ حالیہ ہلاکتوں کی غیر جانبدارانہ تحقیقات کروائی جائیں اور مکینوں کو پینے کے صاف پانی کی سپلائی یقینی بنائی جائے۔ رپورٹ آپ نے ملاحظہ کی، کچھ شارٹس ہیں وہ آپ کو دکھاتے ہیں کہ اس علاقے کے لوگوں اور ان کے قریبی رشتہ دار اس حوالے سے کیا کہتے ہیں۔ اپنی دھرم پتنی اور 3 بچے کھوئے ہیں۔ سر شروعات ہوئی تھی یہ چھوٹے دونوں بچوں سے۔ نہیں، آپ نے جا کے رجوری میں ڈاکٹروں کو بتایا کہ یہ وہی ماں ہے جس کے آلریڈی 3 بچوں کی موت ہوئی ہے۔ کسی ڈاکٹر کو پتا تھا اس کے بارے میں؟ کسی کو نہیں پتا؟ جی ہاں، بالکل پتا تھا ان کو۔ پتا تھا؟ ہاں، ان کو بالکل پتا تھا، لیکن انہوں نے پھر بھی نہیں دیکھا، نہیں کوشش کی۔ محمد اسلم میرے ساتھ، یہ وہ باپ ہے جس نے 5 بچے اپنے کھوئے ہیں۔ حکومت کی طرف سے آپ تک کوئی پہنچا؟ کوئی وزیر اعلیٰ سے بات ہوئی ہو، ان منسٹروں سے بات ہوئی ہو جن کو آپ نے ووٹ ڈال کر منسٹر بنایا؟ کوئی آیا آپ تک؟ جن لوگوں کو ہم نے ووٹ دیا تو جنازے میں شامل ہوئے ہمارے ایم ایل اے صاحب، باقی ملاقات کوئی بات کوئی کچھ نہیں ہوئی ابھی تک۔ آپ نے فون کیا ان کو؟ میں نے 2 بار فون کیا تھا لیکن فون نہ اٹھایا نہیں انہوں نے۔ گراؤنڈ رپورٹ آپ نے دیکھی، صورتحال اس وقت وہاں پہ یہ ہے۔ میں شیخ عبد المتین صاحب آپ کو شامل کرنا چاہوں گا۔ اس صورتحال سے ہمیں کیا پتہ چلتا ہے؟ دیکھیں، سب سے پہلی بات یہ پتہ چلتا ہے کہ جو بھارت انٹرسٹ ہے وہ صرف کشمیر کی زمین کے ساتھ ہے، عوام کے ساتھ نہیں ہے۔ اور یہ جو دل دوز واقعہ وہاں پہ رونما ہوا ہے، یہ کس طرح پراسرار بیماری ہوگی اور ہلاکت کے اتنے بڑے پیمانے پہ ہو جائے گی۔ آپ نے رپورٹ بھی پیش کیا، یعنی ایک ہی گھر کی ماں بھی اور 3 بچے، آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ان پہ کیا گزری ہوگی۔ یعنی اس کے ساتھ جو انڈین کیمپ ہے، یہ جو تالاب ہے، قدرتی بات ہے ہندوستان تو کشمیریوں کو بے دخل کرنے کے لیے ہر ایک حربہ آزماتا ہے، اور اس علاقے میں اس نے یہ حربہ آزمایا، اور اس میں کوئی بھی آپ جیسے جیسے آگے بات کھل جائے گی، اور اگر پروب تو وہاں پہ ہوتا ہے، لیکن پھر جو رپورٹ جو وہ ابھی تک اس بیماری کا نام پراسرار بیماری ہے۔ پراسرار، پھر سامنے اس پہ وہ کوئی اور بہانہ کر کے اس کیس کو بند کرتا ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ پتھری بل کا ایک واقعہ ہوا جب انہوں نے کہا تھا کہ یہ وہاں پہ جو انہوں نے لوگوں کو مارا، پھر بعد میں جب پہلی دفعہ وہ پروب ہوا ہے اور آئی بی نے اس کو پروب کیا ہے، اور انہوں نے کہا کہ یہ عام کشمیری لوگ ہیں۔ جب یہ سامنے آیا یہ بات، اس کے بعد انہوں نے کہا کہ لا اینڈ سچویشن آرڈر دوسرا تیسرا، اس کیس کو ہی بند کیا گیا ہے۔ تو کشمیری جو ہم فیس کر رہے ہیں، اس لیے ہم یعنی ایک ہی بھارت کی دہشت گردی فیس نہیں کر رہے۔ پھر یہ جو ہیلتھ کی ہم اگر بات کریں گے، یعنی ہسپتالوں کی کیا حالت ہے وہاں پہ، جو ادویات کے جو جعلی ادویات ہے جو مارکیٹ میں اور بڑے پیمانے پہ ہیں، کیونکہ ہندوستان یہ ایک سسٹمیٹک طریقے سے کر رہا ہے، ورنہ اگر کسی بھی جگہ ایسا واقعہ پیش آیا یا ایسے واقعات پیش آئیں گے جس میں جعلی چیز کوئی سامنے آ جاتی ہے تو فوراً گورنمنٹ آ جاتی ہے اور اس کو ختم کر دیتی ہے، اور جو اس میں ملوث ہوتے ہیں اس کو کیفر کردار تک پہنچاتے ہیں۔ یہاں پہ بات وہ نہیں ہے، یعنی کشمیریوں کو جو ہے یعنی اس واقعے سے اور مزید پتہ چلتا ہے کہ بھارت کی جو یہ آر ایس ایس اور بی جے اگر پی یہ معاملہ شیخ صاحب کسی ایسے گاؤں میں جموں کے پیش آیا ہوتا جہاں کی زیادہ آبادی جو ہے وہ ہندو اس سے متاثر ہوئے ہوتے، تو کیا وہاں کی ایڈمنسٹریشن کا رویہ، دلی سرکار کا رویہ یہی ہوتا جو کہ اس معاملے میں ہوا؟ دیکھیں، اگر ایسا واقعہ ان کے ساتھ ہوتا تو فوراً نہ صرف سرکار جو ہے ہندوستان ریاست کی بلکہ ہندوستان کی سرکار بھی آ جاتی، اور اس طرح اس کو یعنی یہ جو لوگ اس میں ملوث ہوتے یا یہ جو اس طرح کا واقعہ ہوا ہوتا تو وہ بالکل سامنے آتے۔ آپ دیکھ لیجئے یہ جو کٹ پتلی وزیر اعلیٰ ہے، یعنی دسمبر میں واقعہ ہوا، جنوری کے آخری دنوں میں وہ آ گیا ہے۔ اسی سے پتہ چلتا ہے کہ یہ دونوں جو ہے، چاہے ریاستی مشینری ہے چاہے دہلی کی یہ ہے حکومت ہے، یعنی یہ چٹھے بٹھے ہیں، یعنی ان دونوں کا، اسی لیے ہم ان لوگوں کو کٹ پتلی لوگ کہتے ہیں، کیونکہ یہ جو ہے دراصل یہ بھارت کے سہولت کار ہے اور ان کے معاون ہے۔ تو ایسی صورتحال میں آپ خود بھی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کشمیری
किस माहौल और किस दर्द और अजाब से गुजर रहे हैं। सही है। मैं इसमें ब्रिगेडियर मसूद खान साहब आपको शामिल करूंगा। ये फरमाइएगा, इंडियन आर्मी के हवाले से बड़ी बात की जा रही है कि उसका मुबैना रोल इसके अंदर हो सकता है। इंडियन आर्मी की तरफ से खामोशी है, फिलहाल कोई जवाब नहीं आया है इसका। तो माजी में भी हमने देखा कि बेदखली के जो मामलात हैं, शायद उनको ज़मीन चाहिए होगी वहाँ पे, जिसकी वजह से उन्होंने ये एक ड्रामा रचाया और वहाँ पे बसने वाले मुसलमानों को इसका निशाना बनाया। व्हाट्स योर टेक ऑन इट कि किस कदर इंडियन आर्मी की इन्वॉल्वमेंट हो सकती है जो उनका करीबी कैंप है वहाँ पे? जो रिसेंट डेवलपमेंट्स हमने देखी फॉर द लास्ट कपल ऑफ इयर्स में, स्पेशली जो एक्टिविटीज मुजाहिदीन की रही है साउथ ऑफ पीर पंजल और इसमें पुंछ और रजौड़ी, अगर हम बात करते हैं, ये स्पेसिफिकली यहाँ पे ज्यादा मुजाहिदीन ने यहाँ एक्टिविटीज की हैं। इंडियन सिक्योरिटी फोर्सेस को यहाँ पे बहुत मारा है और यहाँ पे लो मोराल की रिपोर्ट्स आई हैं और यहाँ पे एक फियर है मुजाहिदीन के बारे में जो यहाँ पे हुर्रियत पसंद है, जो यहाँ पे स्ट्रगल कर रहे हैं। तो वो मैं इस पॉसिबिलिटी को रूल आउट कर ही नहीं सकता हूँ, क्योंकि अगर आप या तो सरन कोट यहाँ नज़दीक ही है जो पुंछ और रजौड़ी के दरमियान है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा मुजाहिदीन को यहाँ पे उन्होंने कोशिश की थी, कुछ यहाँ लोगों को घरों से भी उठाए थे, फिर यहाँ पे हुर्रियत पसंद भी एक्टिव हुए थे। तो लाइकली चांसेस ये है कि एक तो उनका मकसद ये था कि पानी में जहर मिलाया जाए, क्योंकि उनको शक है कि यहाँ पे मुजाहिदीन या हुर्रियत पसंद गुजरते हैं या उनको यहाँ से सपोर्ट हो सकती है। सेकंड, वो एक रिवेंज लेना चाहते हैं लोकल पॉपुलेशन से, क्योंकि जहाँ पे जिस तरीके से सेटबैक्स इंडियन आर्मी को स्पेशली जो यहाँ पे मिले हैं, ये 16 कोर को जो यहाँ पे ऑपरेट कर रहे हैं, तो मेरे ख्याल में चाहे वो सिक्योरिटी रेगुलर आर्मी के लोग थे या सिविल आर्म फोर्सेस के, तो उनको यहाँ पे बड़े सेटबैक्स मिले हैं। तो ये जानबूझ के मकामी लोगों को एक किस्म का रिवेंज लेने के लिए, और फिर जिस तरीके से सेकंड ये है कि मुजाहिदीन को उनको शक है कि यहाँ से पानी इस्तेमाल करते हैं, तो दैट्स वाई मेरे ख्याल में उन्होंने टारगेट किया है। और कोई इसमें वजह नहीं हो सकती है। देखें ना कि जो पानी की जो इनिशियल जो वहाँ पे उन्होंने लेबॉर्ट्री में टेस्ट किए गए तो कीड़ा मार दवाइयों के निशानात मिले हैं। तो फिर इसके बाद से उन्होंने कहा न्यूरोटॉक्सिन यहाँ पे उनकी प्रेजेंस है, तो ये मेरे ख्याल में बाय डिज़ाइन है। और फिर देखें मोदी के इंडिया में हमने मुसलमानों के हालात देखे हैं, और इंडियन इलीगली ऑक्युपाइड जम्मू एंड कश्मीर में जो कुछ वहाँ पे मुसलमानों के साथ हो रहा है, आपने देखे ना, हम जब बात करते हैं ड्रैकोनियन लॉज हैं, ह्यूमन राइट्स की वायलेशन है, तमाम जो नामी ग्रामी लीडर्स है वो बिहाइंड बार्स हैं, और इसके अलावा वहाँ पे कोई नहीं है। अब रिसेंटली देखे एक ड्रामा जिस तरह हमने बात की थी कि जिस तरीके से उन्होंने एक ब्रिज दिखा रहे हैं, ट्रेन गुजर रही है और इसके बाद टनल्स की बात कर रहे हैं, ये वेलफेयर के लिए तो नहीं है कश्मीर के लोगों के लिए, तो बीजेपी का जो एजेंडा है मिलिट्री पॉइंट ऑफ व्यू से, स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से, शिफ्टिंग ऑफ ट्रूप्स और लॉजिस्टिक्स के लिए उन्होंने ये डेवलपमेंट की है। तो कश्मीर का कोई नहीं है। और अब हमें तो ये भी पता है जब 4 मिलियन प्लस डोमिसाइल्स ऑलरेडी दिए हैं, वो कश्मीर के प्रॉपर्टीज पे कब्जा कर रहे हैं, डेमोग्राफिक इम्बेलेंस ऑलरेडी क्रिएट कर रहे हैं। और साउथ ऑफ पीर पंजल में देखें, यहाँ पे खास तौर पे लोगों को यहाँ पे कुछ जगह ऐसे की जो स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस इंडियन आर्मी के लिए है, उसमें यकीनन इस बात को रूल आउट नहीं किया जा सकता कि उन्होंने इस तालाब के अंदर कोई ऐसे टॉक्सिक्स फेंके जिसकी वजह से वहाँ की मुसलमान आबादी जो है वो नकल मकानी करने पे मजबूर हो गई, क्योंकि अभी जो उन्होंने करंटीना मरकज बनाए हैं वो भी 55 किलोमीटर दूर बनाए हैं इस इलाके से। जी हाँ, देखें ये तो बिल्कुल वो देखें ना, मुसलमानों से इनका नफरत का इजहार है। हमने देखा है कि वो इस चक्कर में कर रहे हैं, क्योंकि मैंने कहा ना हजीमत उठानी पड़ी है। यहाँ पे सेटबैक्स इस रीजन में बहुत ज्यादा हुए वैली के बाद से यहाँ पे, और उनको तवक्को नहीं थी कि यहाँ पे लोग इस तरह उठेंगे। तो ये आप समझ लें कि बिल्कुल इसी तरीके से हैं कि प्रॉपर्टी लेना चाहते हैं, जमीन हथियाना चाहते हैं, और तो इन तमाम ये आप समझ लें कि ताने बाने आप जोड़ेंगे तो इनके अज़ाइम का पता चलेगा। RSS बीजेपी यहाँ पे क्या चाहती है। इवन जो रिसेंट इलेक्शंस हुए थे, डिस्पाइट ऑल द एफर्ट्स कि उनको बहुत सेटबैक्स उसमें भी हुए हैं, इवन जिस रीजन में जम्मू वाले रीजन में उनके कोई कामयाबी उस वक्त ऐसी नहीं हुई। बहुत कम वोटों से जो है, बाकी लोग कुछ हारे हैं तो हारे हैं, लेकिन उनके जो अज़ाइम तो अल्टीमेटली मकबूजा कश्मीर को कंट्रोल करना। सही है, पॉइंट आगे साथ रहेगा सर हमारे। राय फैसल साहब मैं आपको इसमें शामिल करूंगी, फरमाइएगा अगर हम बात कर लें रिस्पांस की, इस तरह का कोई वाकया होता है तो आप एक मेडिकल इमरजेंसी जो है उसको नाफिज कर देते हैं, और उसके बाद फिर टीमें आती हैं, उसके बाद फिर एक प्रॉपर एक प्रोसीजर होता है जिसको फॉलो किया जाता है, मेनलैंड इंडिया के अंदर भी फॉलो किया जाता है और बाकी इलाकों के अंदर भी किया जाता है। एक तो ये बताइएगा कि जो रिस्पांस है ये डिलेड रिस्पांस की क्या वजह है,
عمر عبداللہ 7 دسمبر کو واقعہ ہوتا ہے, 21 جنوری کو یہ وزٹ کرنے وہاں پہ جاتا ہے جب لاشیں بچ چکی ہوتی ہیں, وہاں پہ لوگ مر چکے ہوتے ہیں. اور تیسرا یہ بتائیے گا کہ یہ کون سی ترقی ہے جس کی یہ بات کرتے ہیں, نئے کشمیر کی بات کرتے ہیں, ان کے جو متاثرین ہیں یا جو لوگ اس سے متاثرہ ہوئے ہیں ان کا علاج چندی گڑھ میں ہو رہا ہے؟ ایگزیکٹلی ایسے ہی ہے. اور اگر دیکھا جائے کہ پہلی بات ترقی کی بات, کون سی ترقی کی وہ بات کرتے ہیں؟ عوام کے اوپر دھونس کے ساتھ اور بندوق کے ساتھ جب یہ رول کر رہے ہیں تو اس میں تو کوئی ترقی ہو ہی نہیں سکتی. سب سے بڑی ترقی تو یہ ہوتی ہے کہ جو عوام الناس ہیں ان کو آپ حقوق دیں, ان کو آپ ہر قسم کے حقوق دیں, اور سب سے پہلا حق وہ یہی مانگتے ہیں کہ وہ حق خود ارادیت مانگتے ہیں, دیں آپ ان کو حق خود ارادیت. میڈیکل ایمرجنسی کیوں نہیں نافذ کی؟ 17 بندے, ایک خاندان کے کتنے لوگ جو ہیں وہ چلے گئے. دیکھیں اس میں بھی ایک تو آپ یہ کہہ رہے ہیں نا کہ میڈیکل فیسلٹیز ناقص تھیں, آف کورس وہ ناقص ہیں اور وہ شروع سے ہی ناقص ہیں, اور ان کو ناقص رکھنا وہ ان کی مجبوری ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ چاہتے یہ ہیں کہ ٹوٹل ریلائنس جو ہے کشمیریوں کی وہ کشمیر کے اوپر نہ رہے, وہ کہیں اور سے جا کے کروائیں. اسی لیے ہمیں نظر آیا کہ چندی گڑھ میں وہ نظر آ رہے ہیں جاتے ہوئے. جہاں تک بات رہ گئی عمر عبداللہ کی یا پھر محبوبہ مفتی کی یا وہ انجینئر رشید ہو, یہ سارے کے سارے ایک ہی سکے کے بہت سے رخ ہیں, اور وہ سکہ جو ہے وہ مودی کی جیب میں ہے, اور مودی خود دلی میں بیٹھا ہے, اور ان سب پہ تو کوئی امید رکھنی بھی نہیں چاہیے. ان کو جو فون آئے گا سینٹر سے وہ وہی کریں گے. جہاں تک اس پرٹیکولر ایشو کی بات ہے, یہ جو ابھی واقعہ ہوا ہے اس میں IC کے یہ بایو ویپنز استعمال کیے گئے ہیں اور ملٹری کی طرف سے ہی استعمال کیے گئے ہیں. I'll agree with تھوڑا ہمارے the ناظرین کو مسعود. بتائی گئی بایو ویپنز کس طرح یہ کام کرواتے ہیں اور اس کا نتیجہ کیا نکلتے ہیں؟ بایو ویپنز جو ہیں وہ اوبیسلی پوائزنز کی شکل میں ان کو استعمال کیا جاتا ہے. یہ کوئی نیا اکثر فینومینن ہم نے نہیں ہے. انڈین فلموں کے اندر بھی دیکھا, میں خیال یہ اس کو عملی شکل دے رہے ہیں. یہ کوئی نیا فینومینن نہیں ہے. ایون سیکنڈ ورلڈ وار میں جاپنیز نے بھی یہ پلان کر لیا تھا کہ وہ بایو ویپنز استعمال کریں گے ویسٹ کوسٹ پہ, امریکن ویسٹ کوسٹ کے اوپر, جس میں کہ ڈائریا اور اس طرح کی بیماریوں کے وہ جرمز جو ہیں وہ پھینکے جاتے ہیں, اور جس سے کہ بڑے پیمانے پہ اس طرح ہلاکتیں بھی ہوتی ہیں اور ڈیزیز پھیل جاتی ہے. اور یہ اس طریقے سے وہ ان کا پلان تھا, لیکن انہوں نے کیا نہیں تھا. اس کی وجہ یہ تھی کہ انہوں نے یہ کہا تھا کہ اگر ہم یہ کریں گے تو یہ جنگ امریکہ کے خلاف نہیں, یہ انسانیت کے خلاف ہوگی, اور ہمیں نہیں بھولنا چاہیے کہ ہم بھی انسان ہیں. تو میری نظر میں اس وقت اس کو ختم کیا گیا تھا. ان ریسنٹ ٹائمز جو بایو ویپنز ہیں وہ اسرائیل نے غازہ میں استعمال کیے ہیں. اینڈ مت بھولیے جو زائنزم کر رہا ہے وہی ہندتوا آئیڈیالوجی کر رہی ہے. فاسفورس بامز اور اس طرح کی باتیں. ہاں, اور اس میں بھی جو ٹریسز مل رہے ہیں وہ آرگینو فاسفیٹ کے مل رہے ہیں. آرگینو فاسفیٹ جو ہے وہ بیسیکلی بریگیڈیئر مسعود نے بالکل درست فرمایا, وہ کیڑے مار ادویات میں استعمال ہوتی ہے, اور یہ سب کا سب ڈیزائن ہے ہی وہ جس میں کہ آپ کو پتا ہے کہ وہ ڈیموگرافکس کو ڈسٹرب کرنا چاہتے ہیں, اور ڈیموگرافک جو ڈسٹربنس ہے وہ انہی طریقوں سے وہ کریٹ کر سکتے ہیں. اینڈ آئی ڈو اگری ود بریگیڈیئر مسعود کہ یہ جو ڈفرنٹ روٹس ہیں جہاں سے کہ وہ حریت پسند اور جو مجاہدین ہیں جو کہ کشمیر کی جنگ لڑ رہے ہیں, جو کہ بلیو کرتے ہیں کہ جب تک بندوق اور گولی کا جواب گولی سے نہ دیا جائے ہمیں حریت نہیں دی جائے گی, ان کے مختلف رستوں پہ یہ انہوں نے وہ ٹریپس اس طرح کے بچھائے ہوئے ہیں جس سے کہ ان کے اوپر اس چیز کا ایفیکٹ ہو. لیکن یہ بڑا خطرناک انکشاف ہو رہا ہے, یہ جو آپ بات بتا رہے ہیں, اور بالکل وہاں پہ جو گراؤنڈ سچویشن ہے اس سے میچ بھی کر رہی ہے. ایگزیکٹلی ایسے ہی ہے. اور یہ جموں کی طرف اس کا فوکس سب سے زیادہ اس لیے ہے کیونکہ جموں کے جو ایریاز میں آپ کو گاؤں نظر آتے ہیں اس میں میجورٹی گاؤں ایسے ہیں جہاں پہ کہ آپ کو آدھی پاپولیشن مسلمز کی اور تھوڑی سی ہندوز اور تھوڑی سی سکھوں کی نظر آئے گی. ایسے ہی آپ کو بہت سے ولیجز ملیں گے جس میں کہ کہیں کہیں مسلمانوں کی شاید کم ہو, شرنک کر جائے, جو کہ آپ کو ایسٹرن جموں کی طرف اور صدرن جموں کی طرف نظر آتے ہیں. لیکن جو ڈیموگرافک چینجز ہیں ان کو امپوز کرنے کے لیے اس طرح کے حربے اپنائے جا رہے ہیں. میڈیکل فیسلٹیز کا بھی نہ ہونا ایک دلیل ہے کہ تاکہ یہاں پہ میڈیکل فیسلٹیز نہیں ہوں گی تو لوگ یہاں سے مجبور ہو جائیں گے نکلنے میں. اینڈ یاسر, میں ایک اور چیز یہاں پہ بتانا چاہتا ہوں جو کہ میرے اپنے سورسز مجھے بتا رہے ہیں کہ شروع میں جو ان کے پاس کیسز گئے ہیں, لٹرلی بتا رہا ہوں, ڈاکٹرز نے وہاں پہ
ان مریضوں کو ایز اے باڈی ٹریٹ کیا ہے, ایز اے ہیومن ٹریٹ کیا ہے, جس کے اوپر کے ایکسپیریمنٹ کیے جا سکیں. مختلف ادویات ان کے اوپر ایکسپیریمنٹ کر کے تو ان کو مارا گیا ہے. ان کو مار کے, اور پھر جب یہ اوبیسلی انٹرنیشنلی میڈیا پہ جب یہ بات آئی ہے تو پھر انہوں نے جا کے تو اس کو پروب کیا ہے, اور ایک دو میڈیسن جو کہ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ سکسیسفل ہے, وہ بھی سکسیسفل نہیں ہے, اس کے استعمال سے بھی لوگ مرے ہیں. تو میری نظر میں یہ بائیو کیمیکلز, بائیو ویپنری جو استعمال کی جا رہی ہے, یہ انڈین ملٹری کی طرف سے استعمال کی جا رہی ہے, اور یہ ایک نیا حربہ ہے. جیسا کہ ہمیں پتا ہے کہ یہ پہلے بھی جو ہندتوا آئیڈیالوجی ہے وہ کچھ کرتی ہے جو زائنسٹ آئیڈیالوجی کرتی ہے. زائنسٹ نے وہاں پہ بائیو ویپنز استعمال کیے, اب بائیو ویپنز یہ استعمال کر رہے ہیں. بس ان کا طریقہ کار جو ہے وہ تھوڑا سا ڈیفرنٹ ہے, وہ طریقے سے کر رہے ہیں, اور وہ انہی طریقوں سے مزید جگہوں پہ بھی کریں گے. اس کے اوپر اوبیسلی ایک بڑے پیمانے پہ میں تو کہتا ہوں کہ یونائٹڈ نیشنز کو اس کے اوپر ایکشن لینا چاہیے, اور ایک باہر سے ٹیم بھیجنی چاہیے, ایک باہر سے ڈاکٹرز کی ٹیم بھیجنی چاہیے, جیسے ڈاکٹرز بیونڈ بارڈرز, اس طرح کی جو تنظیمیں ہیں ان کو اس میں آنا چاہیے, اور وہاں پہ جا کے پروب کرنا چاہیے کہ کیسے بایولوجیکلی اس چیز کو جو ہے وہ بیان کیا. یقیناً کافی بڑے انکشافات ہیں اور خطرناک جو ٹرینڈ ہے بایولوجیکل ویپنز کے حوالے سے. طیبہ, میں اس میں آپ کو شامل کروں گا, یہ فرمائیے گا کہ کیا کبھی اس کی کوئی انڈیپینڈنٹ انکوائری ہو پائے گی, اور اگر کوئی اس طرح کا واقعہ ہوتا ہے انکوائری کا تو کیا کبھی ہمیں آؤٹ کم کا پتہ چل پائے گا؟ اور جو تیسری اس کی ڈائمنشن ہے میرے سوال کی وہ یہ ہے کہ وائی مسلمز اونلی. جیسے کہ آپ انڈیپینڈنٹ انکوائری کی بات کریں تو ہمیں پتہ ہے کہ جب بھی جموں اور کشمیر میں کوئی بھی ایسے واقعات ہوتے ہیں تو ان کی انکوائری کس طرح کی ہوتی ہے, وہاں پہ وہ کر رہے ہیں. لیکن کیونکہ اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ 2 مہینے کا ٹائم آلموسٹ ہو گیا, 7 دسمبر سے لے کے آج 29 دسمبر ہے, اور ابھی تک کوئی اس معاملے میں ہمیں کوئی خاصا پیشکش نظر نہیں آ رہی. ابھی تک ان کو ہوم منسٹر امت شاہ کوئی ایسی ٹیم بھیجیں گے جو جا کے یہ کہے گی کہ انڈین آرمی نے بایولوجیکل ویپن کا تجربہ کیا جس کے نتیجے میں اتنے مسلمان جو ہے وہاں پہ ہلاک ہو گئے؟ کیا ایسا پاسبل ہے؟ دیکھیں, ہمیں امت شاہ کی تمام جو پرفارمنس رہی ہے جموں اور کشمیر میں ہمارے سامنے, اور یہ واضح کرتی ہے کہ کوئی بھی انڈیپینڈنٹ انکوائری وہاں پہ نہیں ہو سکتی. اور سر نے بہت اچھی بات کی کہ یہاں پہ ہمیں انٹرنیشنل کمیونٹی کو جو ہے وہ موبلائز کرنے کی ضرورت ہے, کیونکہ انٹرنیشنل پریشر آئے اور یہ اس کی انکوائری ہو. یہ جو آرگینو فاسفیٹ کی بات کی جا رہی ہے تو یہ ایک obviously ایک بایولوجیکل ویپن بھی ہم اس کو کہہ سکتے ہیں اگر اس کو یوٹیلائز کیا گیا ہے. اور انڈیپینڈنٹ انکوائری کی جہاں تک بات ہے تو مجھے نہیں لگتا کہ کوئی بھی ایسی انکوائری ہوگی. ہاں, ابھی کیونکہ یہ BBC نیوز نے یہ تمام چیزیں ہائی لائٹ کی ہیں تو انڈین میڈیا پہ ایک یا انڈین گورنمنٹ پہ ایک پریشر تو ہے, اور وہ اسی لیے یہ ٹیمز جو ہے ان کی تشکیل دے رہے ہیں, ان کو بھیج رہے ہیں. لیکن جیسا کہ وہ جموں اور کشمیر میں کرتے آئے ہیں تو مجھے نہیں لگتا کہ کوئی بھی انڈیپینڈنٹ انکوائری ہمارے سامنے آئے گی. اور ابھی بھی ان کو ابھی تک یہ نہیں پتا کہ اس کا ایگزیکٹ ریزن کیا ہے. 17 مسلمان جو ہیں وہ اس پوائزن, اس ٹاکسک پوائزن کی وجہ سے شہید ہو چکے ہیں, وہ ہلاک ہوئے ہیں, اور اتنی فیملیز اجڑ گئی ہیں. لیکن کوئی بھی ابھی تک ان کو اس چیز کا پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ کس وجہ سے ہوا. کبھی وہ کہتے ہیں کہ آرگینو فاسفیٹ ہے, کبھی وہ کہتے ہیں کوئی نیوروٹاکسن ہے جو ڈسٹرب کر رہا ہے. یہاں پہ سوال پوچھا جا رہا ہے نا کہ اس گاؤں میں تو باقی کمیونٹیز کے لوگ بھی, ہم نہیں دعا کرتے کہ ان کے اوپر کوئی افتاد آئے, لیکن سوال تو یہی پوچھا جاتا ہے کہ پھر وہاں پہ تو صرف مسلمان نہیں تھے, وہاں تو ہندو بھی تھے جن کے میڈیا پہ انٹرویوز بھی چل رہے ہیں, تو وائی اونلی مسلمز؟ دیکھیں, جیسے کہ ڈیموگرافک چینجز کی بات ہی کی گئی تو یہاں پہ یہ بہت امپورٹنٹ ہے ہائی لائٹ کرنا کہ یہ ضرور انڈین آرمی کی کارروائی ہوگی جس میں وہ اس علاقے کو جو ہے وہ خالی کروانا چاہتے ہیں, کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ یہاں پہ ریزسٹنس موومنٹ راجوری میں بہت زیادہ ہمارے سامنے آئی, اور لاسٹ ایئر بھی جو ہے وہ انکاؤنٹرز ہوئے انڈین آرمی اور فریڈم فائٹرز کے بیچ میں. تو یہاں پہ ہمیں یہ چیز نظر آتی ہے کہ وہ مسلمانوں کو خراساں کر رہے ہیں. اور اگر آپ نے ویڈیوز دیکھی ہوں تو
पूरा गांव जो है वो इस वक्त कितना डिस्टर्ब है और वो एक इतनी खौफ की फिजा है वहां पे, और लोग जो हैं उनको उस इलाके से निकाल दिया गया है, और 300 अफराद जो हैं उनको क्वारंटीन कर दिया गया है। उस जो तालाब की आपने बात की उसको सील कर दिया गया है, और पूरे जो बदाल विलेज है उसको और कंटेनमेंट ये भी जोन तो है ना डिक्लेयर कि कर दिया वहां गया पे है। तो कोई ये शख्स अब जा नहीं सकता, यानी ना मीडिया जा सकता है, ना कोई बिल्कुल। इंडिपेंडेंट वॉइस, ना कोई मेडिकल टीम का बंदा उस गांव में नहीं जा सकता, उन घरों में नहीं जा सकता, उस तालाब के नजदीक नहीं जा सकता। वहां पे इन्होंने सिक्योरिटी फोर्सेस को तैनात कर दिया। इसकी क्या वजह हो सकती है? बिल्कुल, इसका यही मकसद है कि वहाँ पे वो एक तो वहाँ से मुसलमानों को वहाँ से निकाल दिया जाए, और वहाँ पे क्योंकि ये एलओसी के इर्द गिर्द ये एरिया लगता है, तो फौजी जो हैं वो कार्रवाइयाँ वहाँ पे कर सकें, और ऑब्वियसली यहाँ पे इनकाउंटर्स होते हैं, वहाँ पे फ्रीडम फाइटर्स हैं, उनको जो है वो सही, कोई आप ये कह रहे हैं सपोर्ट, कि लोकल सख्त सपोर्ट हुकूमत वो अब ना आ सामानों की सके, तरफ से ना इसकी मिल बुनियादी सके। वजह है। ठीक है, पॉइंट आ गया आपका। बिल्कुल साहब, मैं आपको इसमें इन्वॉल्व करूंगा। ये फरमाइएगा कि अब्दुल्ला की जो हुकूमत है, बड़े बुलंद बांग दावे किए थे उमर अब्दुल्ला ने कि मैं आऊंगा और ये कर दूंगा, वो कर दूंगा, स्टेटस को चेंज हो जाएगा। किस कदर कंप्लेसेंट हुकूमत अब तक उमर अब्दुल्ला की साबित हुई है किसी भी वाक़े को, चाहे वो बिजली का मामला हो, चाहे वो हेल्थ का मामला हो, चाहे वो इमरजेंसी का मामला हो, उमर अब्दुल्ला फेल क्यों नजर आता है? मेरे ख्याल में अपनी तो उनके कोई सही ही नहीं है कि उमर अब्दुल्ला तक पपिट है ना। पावर्स तो विद द लेफ्टिनेंट गवर्नर है, फाइनेंशियल पावर उसके पास है, और कोई भी डिसीजन है तो उन्हें अप्रूवल आपने लेफ्टिनेंट गवर्नर से लेनी है। तो आप समझ लें तो उसके तो कोई नहीं है, और बेसिकली कंट्रोल तो दिल्ली से हो रहा है, और जिस तरह हम बात करते हैं अमित शाह है वो ही कंट्रोल कर रहा है, और तो सारा कुछ है, तो उसके हाथ में कुछ भी नहीं है ना, वो वहाँ से इन्फ्लुएंस भी नहीं कर सकता। That is a very unfortunate part. देखें सही रिप्रेजेंटेशन जो लीडर्स है वो तो दे आर बिहाइंड द बात, तो इसके अलावा तो कुछ भी नहीं है। तो लेकिन बस एक पॉपिट जो थ्रू आउट दे रहे हैं, तो वो इसलिए वो रिप्रेजेंट कर रहे हैं। सही है शेख साहब, अब कश्मीरियों के पास क्या ऑप्शन रहता है? क्योंकि आए दिन देख रहे हैं ना उनकी जान महफूज, ना उनका माल महफूज, ना उनकी सेहत महफूज, ना उनके वसाइल महफूज, कुछ भी तो महफूज नहीं कश्मीरियों के पास। 47 से आज तक जो है कश्मीरी जो है वो कुर्बानियाँ दे रहे हैं और आगे भी देंगे। उसकी बुनियादी वजह यह है कि कश्मीरी जो ये जो जदोजहद जारी रखे हुए है, इसके पीछे एक वादा है, इसके पीछे यूनाइटेड नेशन की रेजोल्यूशन से, इसके पीछे जो है सिक्योरिटी काउंसिल की 18 रेजोल्यूशन से, इसके पीछे जो है यानी ह्यूमन राइट्स कमीशन की 2 रिपोर्ट से, इसके पीछे लाजवाल कुर्बानियाँ हैं, इसके पीछे जो हमारी इस वक्त पूरी की पूरी लीडरशिप है वो इस वक्त तिहाड़ जेल में मुकीद है। तो हमारे अगर हम तादाद के हवाले से बात करेंगे, 88 के बाद 1 लाख से ज़्यादा कश्मीरियों को शहीद किया गया। हिरासती कत्ल जो है 8000 से ज़्यादा है, मॉलेस्टेशन जो है 12000 से ज़्यादा है, बेवाएँ जो है 24000 से ज़्यादा है, यतीम बच्चे तो यानी लाखों में हैं। और आपने अभी देखा है कि जो ये रिपोर्ट आई है यानी 2024 की, उसमें आप देखिए कितने लोगों को, 900 से कुछ लोगों को इन्होंने यानी ये शहीद किया है, और सर्च एंड कॉर्डन ऑपरेशन जो है हज़ारों में हो गए हैं। तो कश्मीरियों के पास ये ऑप्शन है कि वो अपनी जदोजहद को जारी रहे, कोई भी सर्कमस्टेंसेस क्यों ना आए, क्योंकि हिस्ट्री ये बताती है और तहरीक ये बताती है कि देर सवेर लग सकता है, लेकिन जो यानी जज्बे के साथ जंग लड़ी जाए और जो हक पे लोग होते हैं वो आखिर पे कामयाबी हासिल करते हैं। और दूसरी बात मैं यहाँ पे करना चाहूँगा वो ये है, ये जो आज़ादी है असल में, क्योंकि हम गुलामी में हैं और सालों साल से है, 47 से लेके है, ये एक बहुत बड़ी नियामत है। यानी हम अपने पाकिस्तान भाइयों को भी बार बार जहाँ पे भी हमारे किसी वक्त मौका मिलता है बात करने का, हमारे आज़ाद कश्मीर के जो भाई है, हम कहते हैं कि गवर्नमेंट में किसी वक्त किसी के साथ इख्तलाफ हो सकता है, लेकिन हमें नज़रिया को देखना है, हमें ममलकत खुदादाद पाकिस्तान को देखना है, हमें अपने कायद मोहम्मद अली जिन्ना को देखना है जिन्होंने 2 कौमी नज़रिया पेश किया है, वरना उनको एम्बेसडर ऑफ जो ये कहा जाता था, यानी ये इंडिया जो कहा जाता था। तो लेकिन हम ये समझते हैं कि अब हम यासिर साहब इस वक्त 2025 में रहते हैं, अब हम यानी आज को हम जो भारत इस वक्त जो है अब एक एक चीज़ खुल गया है, यानी कश्मीर की जो अपनी शनाख्त है वो भी ख़त्म कर दी गई है, और जो इस वक्त क्योंकि टाइम कम होता है, भारत का जो एक ही प्रोग्राम है कि मुसलमानों की वहाँ पे नस्ल कुशी की जाए। बिल्कुल ठीक है। और तैयबा, इस मौजू से आगे बढ़ने से पहले सिर्फ ज़रा कंपैरिजन ड्रॉ कर दीजिएगा कि आज़ाद कश्मीर में जो हेल्थ सिस्टम है वो कितना इफेक्टिव है
اگر ہم وہاں پہ ہسپتالوں کی بات کر لیں، جو کمپلیکسز ہیں، میڈیکل کمپلیکسز ہیں، میڈیکل کالجز ہیں، یہ باقی ہیں، اور کس قدر لوگ مطمئن ہیں وہاں کے ہیلتھ سسٹم سے، اور اگر کمپیریزن کر لیں مقبوضہ کشمیر سے تو؟ جی، آزاد کشمیر میں ہیلتھ سسٹم جو ہے وہ کافی امپرووڈ ہے. ہمیں پتہ ہے کہ یہاں پہ جنرل ہاسپٹلس بھی ہیں، بہت اچھے پرائیویٹ ہاسپٹلس بھی ڈیولپڈ ہیں. CMH جو ہے وہ راولہ کوٹ میں ہے، مظفر آباد میں ہے، اور فوجی فاؤنڈیشن ہاسپٹلس کے ڈفرینٹ نیٹ ورک جو ہے وہ ڈفرینٹ علاقوں میں چل رہے ہیں، اور یہاں پہ کافی امپرووڈ ہیلتھ کیئر سسٹم ہے. اور اس کے علاوہ جو کنیکٹیوٹی ٹورڈز اسلام آباد ہے وہ بھی اتنی زیادہ امپروو ہے کہ اگر کوئی زیادہ ایشو ہو تو آسانی سے جو آزاد کشمیر کے مقیم افراد ہیں وہ ٹریول کر کے اسلام آباد بھی چلے جاتے ہیں اور وہاں بھی وہ اپنا علاج کرواتے ہیں. تو اگر دوسری طرف اگر ہم جموں اور کشمیر کی بات کریں تو آپ کو پتہ ہے کہ کتنا مشکل ہوا ہے، اور زیادہ تر جو افراد ہیں ان کو ٹریول کرنے میں، کیونکہ ان کو کلوزلی کوئی اچھے ہاسپٹلز اویلیبل نہیں تھے، اور ان کو جب راجوری تک اس گاؤں سے منتقل کیا گیا تو ان کے راستے میں ہی اموات ہو گئی. تو اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ جو نریندر مودی کے دعوے تھے کہ جو جموں اور کشمیر کو آرٹیکل 370 کے ریووکیشن کے بعد بہت ایک اکنامک امپروومنٹ آئے گی اور ہیلتھ اور انفراسٹرکچر بہت زیادہ امپروو ہوگا، وہ صرف دعوے تھے. اور یہ انسیڈنٹ جو ہے ریالٹی جو ہے وہ پتہ چل چکی ہے. صحیح ہے، آپ کچھ ایڈ کرنا کشمیر چاہ رہے ہیں پلیز جلدی کریں. ہاں یاسر، میں یہ کہنا چاہ رہا تھا، پہلے بات ہوئی کہ ٹیم کیوں نہیں آ رہی، امت شاہ ٹیم کیوں نہیں بھیج رہا. امت شاہ اوبیسلی مقبوضہ جموں اینڈ کشمیر میں ڈاکٹروں کی ٹیم نہیں بھیجے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمیں نہیں بھولنا چاہیے کہ حضرت سید علی گیلانی رحمۃ اللہ علیہ وہ یہ نعرہ لگایا کرتے تھے کہ ہم پاکستانی ہیں، پاکستان ہمارا ہے. اور نہ تو وہاں پہ وہ ڈاکٹروں کی ٹیم بھیجیں گے اور نہ ہی کرکٹ کی ٹیم پاکستان میں بھیجیں گے. اگر بھیجیں گے، اگر انہیں بھیجی بھی دی ہے تو ایک فارمیلٹی پورا کرنے کے لیے نفرت ہے. آپ کا پوائنٹ آگے کلیکٹیو پنشمنٹ کشمیریوں کو جو ہے وہ دے رہے ہیں. جناب دوسرے موضوع کی جانب میں بڑھنا ہے. دوسرے موضوع میں ہم بات کریں گے ایک انسٹیٹیوٹ ہے، ایک ادارہ ہے، سینٹر فار اسٹڈی آف سوسائٹی اینڈ سیکولرزم. اس نے 2024 کا جو کمیونل وائلنس ہے اس کا ایک کمپیریزن ڈرا کیا ہے، اس کا ڈیٹا شیئر کیا ہے، اور یہ ڈیٹا پریپیئر کیا گیا ہے جو ہے عرفان کی جانب سے، نیہا دبیدی کی جانب سے اور متیلا راؤت کی جانب سے. اور اس ڈیٹے میں بڑے ہوشربا انکشافات کیے گئے ہیں. اس ڈیٹے میں بتایا جاتا ہے کہ جو کمیونل وائلنس ہے انڈیا کے اندر 2024 میں وہ 2023 کے مقابلے میں 84% اس میں اضافہ ہوا ہے. اس کا جو ٹائٹل ہے رپورٹ کا وہ ہے ہیجمنی اینڈ ڈیمولیشن، دا ٹیل آف کمیونل رائٹس ان انڈیا ان 2024. ٹوٹل جو انہوں نے بتایا کہ کمیونل وائلنس کے جو واقعات ہوئے ہیں، جو بڑے واقعات ہوئے ہیں، وہ 59 واقعات ہوئے ہیں 2024 میں، جو کہ 2023 میں 32 واقعات تھے، جو اس کو انکریز کرتے ہیں 84% سے. اور ان کا پھر مزید یہ کہنا تھا اس رپورٹ کے اندر کہ ہر 13 واقعات میں سے جو 10 واقعات تھے وہ مسلمانوں کے خلاف ہوئے ہیں، جو ٹوٹل پرسنٹیج بناتے ہیں 77%، یعنی 80% جو ہے. اس میں محض ان جتنے واقعات میں لوگ مارے گئے ہیں اس میں صرف 3 ہندو تھے. اور اس کے بعد وہ یہ کہتے ہیں کہ جو 49 واقعات ہوئے ہیں، 59 واقعات میں سے وہ ان سٹیٹس کے اندر ہوئے ہیں جہاں پہ بی جے پی رول کرتی ہے، جو ٹوٹل واقعات کا 83% بنتا ہے. اگر آپ کو بتائیں کہ ایپی سینٹر ان تمام سٹیٹس کے اندر ان واقعات کا کون سا رہا ہے تو مہاراشٹرا نے ٹاپ پوزیشن حاصل کی ہے اس کے اندر. اور اس کے بعد پھر یو پی جو ہے، اتر پردیش اس کا نمبر آتا ہے، اور اس کے بعد پھر بہار کا نمبر آتا ہے. دونوں سٹیٹ کے اندر 7 واقعات ہوئے ہیں، جبکہ مہاراشٹرا میں 12 واقعات ان 59 واقعات میں ہوئے ہیں. پھر مزید آگے چلتے وہ یہ اس رپورٹ میں یہ انکشاف کیا جاتا ہے کہ بی جے پی جہاں رول کر رہی ہے سٹیٹس کے اندر، وہاں پہ ان واقعات کے حوالے سے کوئی قانون سازی، کوئی روک تھام، کوئی ایڈمنسٹریشن کا استعمال نہیں کیا گیا، بلکہ ان واقعات کو بہتر طور پہ کہ مسلمانوں کے اوپر جو ہے وہ ظلم و تشدد کیا جائے اس کے لیے استعمال کیا گیا، جس کے لیے وہ کہتے ہیں کہ جی مسلمانوں کو کلیکٹیو پنشمنٹ دی گئی اور بلڈوزرز کا بے دریغ استعمال کیا گیا ہے. یہ واقعات کیوں نہ پیش آئیں جب پرائم منسٹر آف انڈیا، جو چیف ایگزیکٹو آف انڈیا ہے، وہ اپنے منصب پر فائز رہتے ہوئے
مسلمانوں کو جن ناموں سے پکارے اور ان کے بارے میں اپنی سوچ کا اظہار کرے تو یہ واقعات ایک عام ہندو اور انتہا پسند ہندو کیوں نہیں کرے گا؟ سناتے ہیں آپ کو وہ کیا کہتا ہے۔ سرکار نے انہوں نے کہا تھا کہ دیش کی سمپتی پر پہلا ادھیکار مسلمانوں کا ہے۔ اس کا مطلب یہ سمپتی اکٹھی کر کے کس کو بانٹیں گے؟ جن کے زیادہ بچے ہیں ان کو بانٹیں گے، گھسپیٹھیوں کو بانٹیں گے۔ کیا آپ کی محنت کی کمائی کا پیسہ گھسپیٹھیوں کو دیا جائے گا؟ اب آپ کو بتاتے ہیں کہ وہاں پہ رہنے والے مسلمان کس خوف میں مبتلا ہے اور ان کے پڑوسی جو کسی وقت میں ان کا ساتھ دیا کرتے تھے اب اس ہندوتوا نظریے کے کس قدر پرچارک ہو چکے ہیں۔ کیا ہے یہ؟ پیٹرول بم پھینکے تھے سر، یہ خود سے پہ میرے کو جو تھوڑی میں جو چوٹ لگی، اچھا، اس سے خون نکلا۔ دیکھ انل، اپن پڑوسی ہے، میں میرے مکان میں ہوں، تو بھی اندر چلے جاؤ، تو فالتو کی یہ خرافات مت کرو، ہفتے کو یہیں رہنا ہے، باقی نہیں وہ تو گالی بکتے رہے۔ یہ بولے ایک ہی مکان ہے مسلمان کا، اس کے انل کی پتنی بول رہی تھی یہ اس کو آگ لگا دو۔ جی راجہ فیصل صاحب، سر یہ کیا ہو رہا ہے؟ 84% انکریز۔ It's an implementation of ہندتوا آئیڈیالوجی، آر ایس ایس، اکھنڈ بھارت، جس میں کہ آج تک وہ 1000 سال کی جو غلامی انہوں نے کاٹی مسلمانوں کے آگے، مسلمان رول کرتے رہے۔ یہ احساس کمتری کا شکار مودی، یہ احساس کمتری کا شکار بی جے پی، جو کہ آج بھی سوتے وقت یہی سوچ رہے ہوتے ہیں کہ ہم نے 1000 سال غلامی کاٹی اس مسلم کی جو کہ آج بھی ان کے بیچ میں رہ رہا ہے۔ اسی لیے آج بھی آپ کو وہاں پہ کمیونل جو وائلنس ہے وہ سب سے زیادہ ہوتا ہوا نظر آتا ہے۔ یہ وہ بھارت ہے جو کہ سیکیورٹی کونسل کی پرماننٹ ممبرشپ چاہتا ہے، یہ وہ بھارت ہے، اور اس کا پرائم منسٹر کیا کہہ رہا ہے؟ اور خود پرائم منسٹر کیا کہہ رہا ہے، اور یہ وہ بھارت ہے جو کلیم کرتا ہے کہ یہ دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت ہے۔ کہاں کی جمہوریت؟ کون سی جمہوریت؟ کس جمہوریت کی بات کرتے ہو؟ اور اپنے آئین کو جو کہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارا سیکولر آئین ہے، سیکولر آئین کون سا سیکولر آئین؟ سیکولر انڈیا تو اسی دن ہی تباہ ہو گیا تھا جس دن نتھو رام گوڈسے نے گاندھی جی کو چھرا گھونپ دیا تھا، اسی دن ہی گولی مار دی تھی۔ تو وہ اس دن سیکولر جو بھارت تھا اس کا کانسیپٹ تو ختم ہو گیا تھا۔ یہ نفرت شروع سے ہی ان کے دلوں میں ہے، یہ نفرت آج کھل کے سامنے اس لیے آ رہی ہے کیونکہ نفرت کرنا ایک ٹرینڈ ہو گیا ہے انڈیا میں۔ بھارت میں جب بھی کوئی یہ کہتا ہے کہ میں مسلمان کی بیٹی کو بھگا کے لے آؤں گا تو اسے یہ کہتے ہیں کہ اگر تم بھگا کے لے آؤ گے تو ہم تمہیں گھر دیں گے، ہم تمہیں کاروبار دیں گے۔ جب اس طرح کے پولیٹیشنز ہوں گے، جب اس طرح کے پولیٹیشنز کو سامنے لایا جائے گا اور ان کو مکھیہ منتری بنایا جائے گا اور ان کو منتری بنایا جائے گا تو سب کے سب پولیٹیشنز کے ذہن میں صرف ایک ہی بات آئے گی کہ جب تک نفرت ہے میں کامیاب ہوں۔ وہ اپنے ووٹرز میں بھی نفرت بھرے گا، وہ اس کا ووٹر بھی گلی گلی جا کے نفرت کا پرچار کرے گا، اور اس نفرت کے پرچار کا فوکس مسلمان ہوگا، کرسچن ہوگا، سکھ ہوگا۔ آج وہاں پہ موجود ہر ایک کمیونٹی ان کی اس نفرت کے آڑ میں آ چکی ہے، اور وہ بھارت جو کہ کلیم کرتا رہا کہ ہم دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت، اس جمہوریت پہ لعنت، اور اس بھارت پہ جو کہ ہندتوا آئیڈیالوجی پہ قائم ہے اور مسلمانوں کو اس طرح کے مظالم کا سامنا ہے، اس پہ بھی لعنت۔ بالکل ٹھیک پوائنٹ آگیا آپ کا۔ میں برگیڈیئر صاحب آپ کو اس میں انوالو کروں گا، یہ فرمائیے گا کہ جو مذہبی تقریبات ہوتی ہیں اس کو فرقہ وارانہ کشیدگی اور سیاسی محرکات کے لیے استعمال کرنا کس قدر وتیرہ بن گیا ہے؟ کیا یہی وجہ ہے کہ 2024 میں انتخابات ہونے تھے اس لیے 84% اضافہ ہوا ان واقعات کے اندر؟ ہاں دیکھیں کہ جس سے یہ بی جے پی گورنمنٹ میں آئی ہے تو اس کے بعد ہی ہم نے وائلنس میں انکریز دیکھا ہے، اور جس ایجنڈا پہ یہ آیا ہندتوا ہے اور سیکولرزم تو سو کال ابھی تو ختم ہو گیا، وہ یہ آج بی جے پی آر ایس ایس والی فلاسفی ہے اس کو امپلیمنٹ کرنا چاہتے ہیں، اور جس طریقے سے اقدامات انہوں نے اٹھائے تھے، دیکھیں این آر سی والا ہے، نیشنل رجسٹر آف سٹیزنز، ہم نے دیکھا سٹیزن امینڈمنٹ ایکٹ آپ دیکھ لیں، پھر گجرات میں رائٹس دیکھ لیں، دلی میں جو میسیکر ہوا آفٹر یہ سٹیزن امینڈمنٹ ایکٹ کے بعد، مساجد پہ کلیم کر رہے ہیں کہ ہم مندر تھے، اور مسلم ایریاز کو ڈیمولش کر رہے ہیں کہ یہاں پہ انکروچ کر کے لوگ بیٹھے ہوئے تھے۔ تو ان کے آنے کے بعد کمیونلس والے تو بڑی ہے، تو پھر وہی بات ہے، دیکھیں کہ ان کو وہ مسلمانوں کا 1000 سال غوری نے جب اسٹیبلش کیا 1192 میں، جب خاندان غلامہ تھے، 1857 تک ہم نے حکومت کی مسلمانوں نے وہاں پہ، تو ان کو دکھ اس بات کا ہے آج انڈیا میں جو کچھ ہے تو مسلمانوں کے ہیریٹیج ہے، مسلمانوں کے
जो भी कंट्रीब्यूशन है तो वो है, वो टूरिज्म तो मुसलमानों की वजह से वहाँ पे है। तो मेरा ख्याल में वो इस बात का दुख है तो मुसलमानों से। फिर आपको ये बात सही है कि इलेक्शन में जिस तरीके से आप देखें, सो अनफॉर्चुनेटली कि मोदी जी इस तरह कह रहे कि घुस बैठे हैं, और घुस बैठे अभी आप देखें ना 20 करोड़ की आबादी है और वो मैटर करते हैं। अच्छा, मैं तैयबा आपको इसमें इन्वॉल्व करूंगा। ये फरमाइएगा कि तशद्दुद हैं, हमने देखा कि जब से मोदी की हुकूमत आई, बिलखुसूस 2024 में इसने इदारजाती शक्ल इख्तियार कर ली है। यानी अदालतें अब परमिट बांटती फिर रही होती हैं कि जाओ जाके मस्जिदों के अंदर से मंदिर जो है वो तलाश करने की इजाजतनामे हैं, हालांकि इनके एग्रीमेंट्स भी मौजूद हैं। किस तरह से ये सारा मामला जो है अब इदारों ने अपने हाथ में ले लिया है और इदारे फैसिलिटेटर का किरदार अदा कर रहे हैं? देखिए, भारतीय जनता पार्टी जब से आई है 2014 से मुसलमानों को मुसलसल जो है वो टारगेट का निशाना बनाया जा रहा है। और जो सुप्रीम कोर्ट है वो एक कठपुतली की तरह काम कर रही है। और बीजेपी हुकूमत जिस तर्ज अमल से इंडिया को चलाना चाह रही है और जो वो पॉलिसीज इम्प्लीमेंट करवाना चाह रहे हैं वो सुप्रीम कोर्ट के थ्रू आसानी से वो कर रहे हैं। अगर आपने इस रिपोर्ट को मजीद मतलब देखा हो तो यहाँ पे प्यू रिसर्च सेंटर की भी एक तहकीक को इस रिपोर्ट में वाजे किया गया है, जिसमें ये बताया जा रहा है कि जो सोशल हॉस्टिलिटीज इंडेक्स है इंडिया का, उसमें इंतहाई बुलंद दर्जा इंडिया को दिया गया है जो 9.3 है। और अगर आप इस इंडेक्स को देखें तो ये मजहब की बुनियाद पर होने वाले झगड़ों, हजूम के तशद्दुद, दहशतगर्दी और इन तमाम चीज़ों को जो है वो जांचता है। इसके साथ साथ अगर आप इंडिया का गवर्नमेंट रिस्ट्रिक्शन इंडेक्स देखें जो ये बताता है कि इंडियन हुकूमत खुद मजहबी आज़ादी पर पाबंदियां लगा रही है, उसमें भी इंडिया का स्कोर 6.4 आता है। और इन तमाम सूरत हाल में हमें ये लगता है कि बीजेपी की ये खुद की पॉलिसीज़ हैं कि वो मुसलमानों को टारगेट करना चाह रही है, वो मुसलमानों के खिलाफ नफरत अंगेज़ बयानात हमने देखा कि उनके इलेक्शन मैनिफेस्टो का हिस्सा होते हैं। और ये तमाम पॉलिसीज़ वो इख्तियार करके अपनी जो अपनी आइडियोलॉजी, जो हिंदुत्व आइडियोलॉजी, उसको मज़ीद बढ़ा रही है और एक मुसलमानों और हिंदुओं में मज़ीद डिविजन्स क्रिएट कर रही है और इंडिया को पोलराइज कर रही है। और ये क्वेश्चन ऑब्वियसली उठाता है उनके सेक्युलर तशख़्ख़ुस पे और उनकी जो डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ का जो प्रचार वो दुनिया के सामने करते हैं, उन तमाम चीज़ों वो तो खैर रिपोर्ट ने सब कुछ सामने बता दिया किस कदर डेमोक्रेटिक और किस कदर सेकुलर हैं। शेख साहब, माइका कि जो मुल्क अपने सबसे बड़ी अक़लियत के साथ जो है इस तरह का सलूक रवा रखे कि जो कत्ल होने वाले हैं उनमें मैक्सिमम मुसलमान हैं, तो क्या वो मुल्क इस तरह सस्टेन कर सकता है? 23 और 24 को आप देखेंगे क्योंकि हिंदुस्तान के इलेक्शंस थे, यानी 84% इसमें इजाफा हुआ है। यानी हिंदुस्तान जो है, ये जो खासकर बीजेपी जो इस वक्त हुकूमत है, ये एक डिज़ाइन के साथ ना अक़लियतों के साथ ये सलूक रखे हुए हैं। यानी अगर हम कहेंगे कि हिंदुस्तान में अक़लियतें महफूज नहीं है, गलत नहीं होगा। यानी सिख लीजिए, बौद्ध लीजिए, मुसलमान लीजिए, यानी जितनी भी वहाँ पे अक़लियतें हैं उनके साथ देखिए कि कैसा सलूक यानी जारी है। तो हिंदुस्तान जो ये अपने आप को सेकुलर कहता था, डेमोक्रेटिक कहता था, ये था, ये नहीं है। यानी ये जो हम देखते हैं RSS है, शिवसेना है, ये ज़ैली तंजीमें किसकी है? संघ परिवार है, ये ज़ैली तंजीमें बीजेपी की है। और जब एक वजीर आजम इलेक्शन के दौरान ये बल्कि इसको ज्यादा कहना ये मुनासिब होगा कि ये संघ परिवार की ज़ेरी तंजीमें हैं। संघ परिवार तो पहले वजूद में आई है। यानी जो ये कहेंगे घुस बैठी है और घुस बैठे हैं। और आप देख लीजिए फिर इसकी माजी की तरफ जाए ना, ये जो इस वक्त प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया है, इसको बुचरा कसाब नहीं कहा जाता था, इसको गुजरात या सॉरी बुचरा गुजरात, और इसके लिए यानी अमेरिका जाने की पाबंदी नहीं थी। यानी ये यहाँ पे असल में मैंने जो पहले बात की है कि हमारी जो है आंखें खुलनी चाहिए। यानी ये वो भारत है ही नहीं जो अपने आप को सेकुलर और डेमोक्रेटिक। क्या कोई मुल्क ऐसे सस्टेन कर सकता है, कायम रह सकता है, जो अपनी सबसे बड़ी अक़लियत के साथ ये काम करे? मैं आपको देख रहा हूँ वक्त 24 करोड़ मुसलमान रहते हैं, बताएगा 24 करोड़ मुसलमान है और बाकी अक़लियतें हैं। भारत जो है ना वो वक्त बिल्कुल अनकरीब है जो भारत जो है टुकड़ों में इंशाल्लाह इसके ये बिखर जाएगा और डिवीजन हो जाएगा। और इसके लिए इसको किसी दुश्मन की जरूरत नहीं है, वो खुद ही काफी है। यासिर, जब संघ परिवार की बात होती है ना, तो मैं संघ
संस्कृत वाला संघ नहीं, दूसरा मैं संघ। उसको दूसरा संघ समझता हूँ, पत्थर फारसी जिनके वाला। हाथ में, सही। हर एक ने अपने हाथ में पत्थर उठाया हुआ है और ये वो संघ परिवार है। ठीक, आपका पॉइंट आ गया। आई हैव टू वाइंड अप जी। मुझे शुक्रिया अदा करना है अपने तमाम मुअज़्ज़िज़ पैनलिस्ट का। आज के प्रोग्राम के हवाले से आपने तज्ज़िया, तबसरा, शॉर्ट्स, रिपोर्ट आपने मुलाहिज़ा की। प्रोग्राम कश्मीर टुडे से इतना ही। यासिर रहमान को दीजिए इजाज़त। अल्लाह ने के बाद।